بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه الحادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العلم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا بالقاسم محمد ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أصحاب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فدا عجل الله تعالى فرجه الشريف واللانة الدائمة الباقية على عدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وآذنت ببدع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيته قبل منيته ألا عامل لنفسه قبل يوم بوسه إذن اگرامی ایام غدیر ہے اور یہ ہماری پہچان ہے ہم اس دنیا میں امامیہ کے نام سے پہچانے جاتے ہیں ہم علی کے شیعوں کے نام سے پہچانے جاتے ہیں ہماری پہچان صرف یہ نہیں کہ ہم علی کو مانتے ہیں علی کو تو بہت سے لوگ مانتے ہیں دنیا میں کون ہے جو علی کو نہیں مانتا ہم علی کو اس طرح سے مانتے ہیں جس طرح سے خدا نے پہچانوایا ہے ہم علی کو اس طرح پہچانتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہچانوایا ہے ہم جس طرح سے خدا کی وحدانیت کے قائل ہیں اور اس خدا کی وحدانیت کے مقابلے پر ہم کسی کی بھی خدائی کے قائل نہیں ہیں بلکہ خدا کے مقابلے میں جتنے بھی خدا ہیں ہم ان تمام خداؤں کو باطل سمجھتے ہیں ہم صرف اور صرف وحدہ لا شریک خدا کی خدائی کے قائل ہیں اور اس کے علاوہ کسی بھی طرح کے کسی بھی خدا کی خدائی کے قائل نہیں ہیں نہ صرف یہ کہ ہم کسی دوسرے خدا کی خدائی کے قائل نہیں ہیں بلکہ ہم ان تمام دوسرے خداؤں کو باطل سمجھتے ہیں اور ان کے تعلق سے اپنے دل میں ذرہ برابر سافٹ کارنر اور نرم گوشہ بھی نہیں رکھتے اور ان سے برات سمجھنے کو اپنا فرض اور اپنا عقیدہ سمجھتے ہیں
ہماری توحید ایسی نہیں ہے کہ ہم خدا کے قائل ہوں اور بقیہ دوسرے خداؤں کے بارے میں خاموش ہوں، کہ ہم خدا کے قائل ہیں بقیہ کے بارے ہمیں کچھ نہیں معلوم، کیا ہے حق ہے باطل ہے کچھ نہیں، نہیں، آیا ایسا ہے؟ نہیں ہے، نہیں، ہم خدا وحدہ لا شریک کے قائل ہیں اور خدا کے مقابلے پر کسی بھی خدا کی خدائی کے قائل بھی نہیں ہیں، اور ان تمام خداؤں کو باطل سمجھتے ہیں اور ان سے بیزاری کو، برات کو اپنی ذمہ داری قرار دیتے ہیں۔ جب تک ہم یہ کام نہیں کریں اس وقت تک ہمارا عقیدہ توحید مکمل نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے ہم نبوت کے مسئلے میں رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کا نہ صرف رسول مانتے ہیں بلکہ رسول برحق مانتے ہیں اور ان کو اللہ کا آخری رسول مانتے ہیں۔ ہم ان کے علاوہ کسی دوسرے کی رسالت کے قائل نہیں ہیں۔ ہر وہ شخص جس نے رسول خدا کے بعد اپنی رسالت و نبوت کا دعویٰ کیا، ہم ان تمام دعوے داران نبوت و رسالت کو باطل سمجھتے ہیں، چاہے ان کے ماننے والوں کی تعداد ہزاروں میں کیوں نہ ہو، ان کے ماننے والوں کے پاس کتنا ہی پیسہ کیوں نہ ہو، ان کے ماننے والوں کے پاس کتنی بڑی حکومت کیوں نہ ہو، لیکن ہمارا عقیدہ نبوت ہے کہ حضرت محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ کے آخری نبی ہیں، خاتم النبیین ہیں، اب اس کے علاوہ کوئی دوسرا نبی اور رسول نہیں۔ ہر وہ شخص جو رسول کے بعد اپنی رسالت اور نبوت کا دعویٰ کرے ہم اس کو باطل سمجھتے ہیں اور اس سے بیداری کو اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ تو جس طرح سے ہم خدا کے مقابلے پر دوسروں کی خدائی کے قائل نہیں ہیں، رسول کے مقابلے پر دوسروں کی نبوت اور رسالت کے قائل نہیں ہیں، اسی طرح سے ہم امامت کے موقع پر علی کے علاوہ کسی دوسرے کو حق پر نہیں سمجھتے۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہ چھپی ہوئی بات نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں رسول اللہ کے بعد صرف اور صرف حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور بس، علی کے بعد امام حسن، ان کے بعد امام حسین، ان کے بعد امام زین العابدین، پھر امام محمد باقر، امام جعفر صادق، امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام محمد تقی، امام علی نقی، امام حسن عسکری اور امام حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ وعلیہم اجمعین۔ ہم رسول خدا کے بعد اس سلسلے کے قائل ہیں اور اس سلسلے میں کسی فصل کے قائل نہیں ہیں۔ رسول کے بعد بلا فصل خلیفہ حضرت علی ابن ابی طالب۔ مولا کائنات کا بلا فصل امام امام حسن، امام حسن کے بعد بلا فصل امام حسین، امام حسین کے بعد بلا فصل زین العابدین، زین العابدین بلا فصل امام باقر، امام باقر کے بعد بلا فصل جعفر صادق، جعفر صادق کے بعد بلا فضل امام موسیٰ بن جعفر، امام موسیٰ بن جعفر کے بعد امام علی رضا، امام علی رضا کے بعد امام محمد تقی، امام متقی، امام لقی، امام لقی حسن عسکری، اور ان کے بعد بلا فضل حضرت حجت ابن حسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ۔ یہ ہمارے عقیدے کا سلسلہ ہے اور ہم ان 12 اماموں کو صرف حق جانتے ہیں اور ان کے مقابلے پر کوئی آئے کیسا ہی آئے ہم اس کو خدا کا برحق نمائندہ نہیں مانتے۔
اگر وہ خدائی نمائندگی کی دعوت دے تو ہم اس کو باطل سمجھتے ہیں. ہم صرف اور صرف 12 اماموں کو حق پر سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں الحق کو ما کم و من کم و الیکم، حق آپ کے پاس ہے، بقیہ ان کے علاوہ کسی کے پاس حق نہیں ہے. یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہ عقیدہ مالا اعلان کرے چھپا کے رکھے ہوئے نہیں ہے. ہم کسی کو گالی نہیں دیں گے، کسی کو برا بھلا نہیں کہیں گے، کسی کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچائیں گے، لیکن اپنے عقیدے سے سمجھوتا بھی نہیں کریں گے. کیا ممکن ہے کہ ہم جس ملک میں رہ رہے ہیں اس کی اکثریت کو خوش کرنے کے لیے عقیدہ توحید میں تھوڑی سی کمی کر ڈالیں؟ چلو تھوڑی دیر ان کے ساتھ بھی ہو کے چلے آئیں، کر سکتے نہیں کریں گے. تو جس طرح ہم عقیدہ توحید میں سمجھوتا نہیں کرتے، اس طرح ہم عقیدہ ولایت میں بھی کسی طرح کا سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں. اور اس عقیدے کی بنیاد پر کہ ہم علی کو اور اولاد علی کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا حقیقی جانشین مانتے ہیں، ان سے ولایت و محبت کا اظہار کرتے ہیں، ان کے دشمنوں سے نفرت و برات کا اظہار کرتے ہیں، اس عقیدے کی بنیاد پر، اس ولایت کی بنیاد پر، اس برات کی بنیاد کے اوپر پیغمبر نے فرمایا یا علی انت وشیعتوں کا ہم الفائزون، علی تم اور تمہارے شیعہ کامیاب ہیں، بلکہ اس دنیا میں سب سے بہتر مخلوق، افضل مخلوق شیعان علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. آپ اپنی قدر جانیے، آپ اس دنیا میں سب سے اعلیٰ ہیں، سب سے برتر ہیں، سب سے اونچے ہیں. یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اللہ فرماتا ہے. اور جب اللہ کوئی بات فرمائے تو محلے کی نہیں ہوتی. میں ہو سکتا ہے کسی کو بہتر سمجھوں تو لوگ کہیں گے صاحب آپ خالی ایک چھوٹے سے محلے میں رہتے ہیں، آپ کو اتنی اطلاع ہے، لہذا آپ اس کو بہتر سمجھ لیجیے. آپ محلے سے باہر نکلیے تو آپ پتہ چلے کہ کیسے اچھے اچھے لوگ رہتے ہیں. آپ شہر میں کہیے جناب، آپ شہر میں رہتے ہیں، دوسرے شہروں میں جائیے تو اور اچھے لوگ ملیں گے. آپ ملک میں رہتے ہیں کہ آپ دوسرے ملک تو گئے نہیں ہیں، اگر آپ دوسرے ملکوں میں جائیں تو آپ کو اور بھی عمدہ عمدہ لوگ ملیں گے. لیکن جب خدا کسی کو بہتر کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ساری کائنات پر خدا کی نظر ہے. وہ آسمان والوں کو بھی دیکھ رہا ہے، زمین والوں کو بھی دیکھ رہا ہے، صحراؤں کو بھی دیکھ رہا ہے، دریاؤں کو بھی دیکھ رہا ہے، جنگلوں کو بھی دیکھ رہا ہے. کوئی مخلوق اس کی نگاہ سے پوشیدہ نہیں ہے. وہ سب کے ظاہر کو بھی دیکھ رہا ہے، باطن کو بھی دیکھ رہا ہے، چہرے کو بھی دیکھ رہا ہے، دل کو بھی دیکھ رہا ہے، نسلوں کو دیکھ رہا ہے، سب چاہے اس کے نگاہوں سامنے. روایت کے جب قرآن کریم میں یہ آیت نازل ہوئی اولئک ہم خیر البریہ، یہ وہ لوگ ہیں جو مخلوقات میں سب سے بہتر ہیں. قرآن کے اولئک ہم خیر البریہ یعنی مخلوق الہی میں سب سے بہتر یہ لوگ ہیں. تو لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول اس سے کون لوگ مراد ہیں؟ یہ خدا جن کو خیر البریہ کہہ رہا ہے، یہ سب سے بہتر ہے، کون لوگ ہیں؟ فرمایا یہ علی اور ان کے شیعہ ہیں جو کائنات میں سب سے بہتر. یہ شیعان ہے جو کہہ رہا سب سے افضل، سب سے اعلی. کوئی دنیا کا سرمایہ دار آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا، آپ کو اپنی قیمت کا اندازہ نہیں ہے، لہذا آپ اپنے آپ کو غریب سمجھتے ہیں.
میں یہ کھڑے کھڑے آپ سے پوچھوں کہ اس مسجد میں اس نماز میں یا جہاں جہاں آواز آ رہی ہے ہر کوئی ایسا غریب ہے جس کے اوپر چھت پر چھت کے پاس چھت نہیں ہے, بارش میں سر چھپانے کی جگہ نہیں ہے, پہننے کے لیے اچھے کپڑے نہیں ہیں, شام کا کھانے کا انتظام نہیں ہے, یہ آدمی غریب ہے فقیر ہے, 10 روپے کی دوا پڑ مل جائے تو 10 روپے اس کے جیب میں نہیں ہے, لیکن اگر ایک دنیا کا بڑا سرمایہ دار, ہندوستان کے ٹاپ کلاس کے سرمایہ دار بزنس مین جو ہندوستان میں ایک نمبر پر ہے, اگر اس کے گھر آئے اور کہا میں تم کو اپنی پوری انڈسٹری دینا چاہتا ہوں, یہ پوری ریفائنری تمہارے نام, یہ تمہارا کارخانہ تمہارے نام, یہ بینک بیلنس میں چیک پر دستخط تمہارے نام, تم یہ ساری چیزیں دے دو اور تمہارے دل میں جو علی کی محبت مجھے دے دو, آیا یہ غریب یہ سودا کرے گا جھٹا دے گا؟ یہ غریب یہ سودا کرے گا یا اس کو اسی وقت دھکے مار کے نکال دے گا؟ نکالے گا نہیں نکالے گا؟ آپ کیا کہتے ہیں, آپ جائیں گے؟ اس مجمعے میں جو کہہ نہیں تھا میں تو وہ مجھے بنگلہ دے رہا چلا جاؤں پھر دیکھوں گا کیا ہوتا ہے, وہ مجھے اچھی گاڑی دے رہا ہے فی الحال جا کے دیکھتا ہوں پھر بعد دیکھوں کیا ہوگا, کوئی کرے گا کام؟ یا ایک سیکنڈ کے وقفے کے بغیر چلے تو جاؤ یہاں سے, تو آپ سچ بتائیں. لیکن یہ جو کارخانہ لے کے آیا ہے اس کارخانے کو دوسرا بڑا سرمایہ دار خرید سکتا نہیں خرید سکتا؟ آج کتنی ملٹی نیشنل کمپنیاں جو دوسروں نے خرید لی, تو قیمتی کون چیز ہے؟ جس کو سرمایہ دار نہ خرید سکے وہ قیمتی ہے, یا جس کو سرمایہ دار خرید لے جائے وہ قیمتی ہے؟ اللہ نے آپ کے دل میں جو ولایت اہل بیت رکھی ہے یہ دنیا کی ساری نعمتوں کے مقابلے پر سب سے قیمتی چیز ہے. جب سب سے قیمتی چیز ہے تو علی کا چاہنے والا اگر اپنے کو غریب تصور کرتا ہے تو علی کی محبت کی توہین کر رہا ہے. فقیر وہ ہیں جن کا دل علی کی محبت سے خالی ہے, اور قدیر ایک حیثیت ہے. جس طرح قدیر کا اعلان کیا گیا, اعلان کسی کا نہیں کیا گیا, پیغمبر نے اعلان قدیر میں تولا بھی کیا ہے اور جی بھر کے تبرا بھی کیا, خلق عظیم پیغمبر نے, صاحب اخلاق عظیم پیغمبر نے, رحم دل پیغمبر نے غدیر کے بارے میں اپنا لہجہ بدل دیا ہے. فرماتے اللہم وال من والا وعاد من آدا, پروردگار تو اس کو دوست رکھ جو علی کو ولی مانے, اور اس کو دشمن رکھ جو علی سے دشمنی رکھے. ہو سکتا ہے پیغمبر کی دعا قبول نہ ہو, اور اگر خدا کسی سے دشمنی کرے کیا وہ دنیا میں عزت دار ہو سکتا ہے؟ اللہم وال من والا, 1 لاکھ کے مجمع میں پیغمبر نے کہا من کن تو مولا کے بعد اللہم وال من والا وعاد من آدا, تو دوست رکھ اس کو جو علی کو ولی مانے, اور دشمن رکھ اس کو جو علی سے دشمنی کرے. اللہ اگر کسی سے دشمنی کرے تو بقیہ سارے لوگ مل کے اس کے لیے فاتحہ پڑھتے رہے, اس کے نام کے سامنے رضی اللہ لگاتے رہے, تو کیا اللہ کی دشمنی سے کچھ فائدہ ہونے والا؟ اس کے بعد وانصر من نصر واخذل من خذل, تو اس کی مدد کر جو علی کی مدد کر, اور اس کو ذلیل کر جو علی کا ساتھ چھوڑ دے. آپ یقین جانیے 14 برس سے لے کے آج, 1400 برس سے لے کے آج تک
علی کے چاہنے والے ذلیل نہیں ہوئے اور علی کے دشمن کبھی عزت دار نہیں ہوئے. علی کے چاہنے والے دار پر گئے ہیں لیکن ذلیل نہیں ہوئے ہیں. علی کے دشمن تخت پر بیٹھے ہیں لیکن عزت دار نہیں ہوئے ہیں. علی کے دوستوں کو پھانسی نے ذلیل نہیں کیا, علی کے دشمنوں کو دولت نے عزت نہیں دی ہے. آخر یقین نہ آئے تو آج آ کے دیکھ لیجئے, وہ سارے اسلامی ممالک جو علی کو نہیں مانتے ویسا جیسا اللہ منواتا ہے, یہ جملہ یاد رکھیں گے, وہ سارے ممالک جو علی کو اس طرح نہیں مانتے جس طرح اللہ چاہتا ہے, علی کو اس طرح نہیں مانتے جس طرح رسول اللہ چاہتے ہیں, یہ دولت رکھنے کے باوجود, پٹرول پمپ رکھنے کے باوجود, سرمایہ رکھنے کے باوجود آج ساری دنیا میں ذلیل ہے یا نہیں؟ کبھی ان کے دروازے پر کھڑے ہوئے ہیں, کبھی ان کے دروازے پر کھڑے ہوئے ہیں. لیکن آپ دو ملکوں کو دیکھ لیجئے, ایک ایران کو دیکھ لیجئے, ایک عراق کو دیکھ لیجئے, ساری دشمن, ساری دنیا دشمن ہونے کے باوجود آج سر کس کا جھکا, کس کا اٹھا ہے؟ سرمایہ داروں کے سر جھکے ہوئے ہیں, غریبوں کے سر اٹھے ہوئے ہیں. کیوں؟ ان غریبوں کے دل میں علی کی محبت ہے. آج سارے عرب ممالک ذلیل ہیں علی کا ساتھ چھوڑ کر کے, ایران عزت دار ہے علی کی محبت کا دم بھر کر کے. آج جو ایران کو عزت ملی ہے وہ اس ولایت کے بنا پر ہے جو ماں کے چاہنے والوں کے دلوں میں موجود ہے. یہ اثر ہے رسول کی دعا کا, وانصر من نصر. آج ایران سے جتنی کتابیں علی کی ولایت ملیں گی, یہ نصرت علی ہے. اللہ مدد کر رہا ہے پیغمبر کی دعا, وانصر من نصر واخذل من خذل. آپ سب ذلیل ہیں جو علی کا ساتھ چھوڑے ہوئے ہیں. اور آج خدا اپنے دیکھ لیجئے, میں آپ سے بڑے ادب سے پوچھوں, آپ جس محلے میں رہتے, چار شیعہ عزادار حسین, بقیہ سب لوگوں کے درمیان دوسروں کی نظر میں عزت سے دیکھے جاتے ہیں نہیں دیکھے جاتے؟ ایک آدھ دو کی بات چھوڑ دیجئے, اس ولایت کو سنبھال کے رکھیے, یہ دنیا میں بھی کام آئے گی اور آخرت میں بھی کام آئے گی. اور ایک جملہ آپ سے عرض کروں, اس کو یاد رکھیے گا کہ اگر کسی کے پاس ہیرا ہوتا ہے تو آدمی کبھی ہیرے کو مٹی میں نہیں ملاتا, کیچڑ میں نہیں ڈالتا, ہیرے کو کبھی غلط جگہ پر نہیں رکھتا, شیشے کو پھینک دے گا, پتھر کو پھینک, لیکن ہیرے کو نہیں پھینکے گا. کیوں؟ ہیرا ہیرا ہوتا ہے. اگر کوئی ہیرے کو کیچڑ میں پھینک دے تو کہیں بدبخت ہے, اس کو ہیرے کی قدر نہیں معلوم ہے. تو اگر ایک آدمی ہیرے کو گندگی میں رکھنا نہیں چاہتا, ہیرے کو کیچڑ میں پھینکنا نہیں چاہتا, تو کیا ممکن ہے کہ جس کے دل میں علی کی محبت ہو وہ دل گناہوں کے کیچڑ میں پڑا ہو؟ اگر ہمارے دل میں علی کی محبت ہے تو ہیرا کیسے بڑھے گا؟ ہیرے کو تاج میں رکھو تو بڑھے گا. اس ولایت علی کو عمل صالح کے تاج میں رکھو, تقویٰ و پرہیزگاری کے تاج میں رکھو, ایمان کے تاج میں رکھو, تو ہیرے کا وزن بڑھتا چلا جائے گا. اللہ نے آپ کو یہ ولایت دی ہے تو اس ولایت کو سنبھال کے رکھیے. اس کو لڑائی جھگڑے کے ذریعے سے, اختلافات کے ذریعے سے, گناہوں کے ذریعے سے اس ولایت کے ہیرے کو کم مت کیجیے. اس کو تقوی کے ذریعے, اس کی قیمت کو بڑھائیے. یہ ولایت علی ہے. جس نے ولایت علی کو چھپایا, اللہ نے اس کو دنیا میں رسوا کیا, آخرت وہ کرے گا. آپ تاریخ پڑھ لیجئے, خدا نے مشرکین کو اتنا رسوا نہیں کیا, کافروں کو اتنا رسوا نہیں کیا,
جتنا علی کی ولادت کو چھپانے والوں کو رسوا کیا. حسان بن ثابت انصاری اصحاب پیغمبر میں شمار کیے جاتے ہیں، غدیر کے میدان میں موجود تھے، مولا کی شان میں قصیدہ بھی کہا، حدیث غدیر کی ترجمانی بھی کی، بیعت بھی کی. لیکن جب بقیہ خلافتوں کو دور آیا تو نعلوم کیا کیا کھایا، پیٹ میں کیا کیا گیا. اس مال حرام نے ایسا ذہن بدلا، آپ یقین جانیے جملہ بڑا قیمتی ہے، جب مال حرام اصحاب پیغمبر کی زندگی بدل سکتا ہے تو مال حرام ہمیں کتنا خراب کرے گا خدا بہتر جانے. جنہوں نے پیغمبر کا ہاتھ چوما، جنہوں نے پیغمبر کے پیچھے نمازیں پڑھی، جب مال حرام نے ان کو خراب کر دیا تو بقیہ لوگوں کی حالت. تو غدیر کے میدان میں موجود تھے جناب، جب مولا کو خلافت ملی اور مقام رحبہ میں مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام لوگوں کو جمع کیا اور کہا، دیکھو میں تمہیں خدا کی قسم دلاتا ہوں، تم میں سے صرف وہ اٹھے جس نے اپنے کانوں سے خود غدیر خم میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا. من کنت مولا فاز علی مولا، جس نے اپنے کانوں سے یہ جملہ سنا ہے، کسی دوسرے کی زبانی نہیں، جو خود غدیر کے میدان میں موجود تھا. کب؟ یہ سب 35-36 کی بات ہے، غدیر کے تقریباً 25-26 سال کے بعد. کون ہے جو غدیر کے میدان میں موجود ہوئے اور جس نے اپنے کانوں سے براہ راست یہ پیغمبر کہتی سنتی من کن تو مولا، وہ کھڑا ہو اور وہ گواہی دے کیا میں نے پیغمبر سے غدیر کے میدان میں سنا ہے. جو 10-15 آدمی کھڑے ہو گئے کہ یالی ہم نے سنا، یالی ہم نے سنا، یالی ہم نے سنا، یالی ہم نے سنا. حسان بن ثابت انصاری جنہوں نے غدیر میں قصیدہ کہا تھا وہ بھی وہاں موجود تھے. مولا کو تو معلوم تھا، تو وہ بیعت کر چکے ہیں، قصیدہ بھی مولا کو یاد تھا. کہا حسان تم نہیں کھڑے ہوئے، کیا تمہیں یاد نہیں ہے؟ یالی یاد تو ہے، وہ بوڑھا ہو گیا ہوں، حافظہ کمزور ہو گیا، مجھے صحیح طور سے یاد نہیں آ رہا ہے. مولا نے کہا اللہ تم کو ایسی بیماری دے جو چھپائے نہ چھپے. تو عرب امامہ پہنتے تھے، ہم لوگ پہنتے ہیں. تو حسان کے یہاں پر سفید داغ آیا، ان کا میں چھوٹا سا داغ آیا، امامہ نیچے کر لیا چھپ جائے گا، اور نیچے آ گیا اور نیچے آ گیا، پوری پیشانی پر امامہ باندھ لیا، ناک تک آ گیا. کہا یہ کیا ہے؟ کالی کی بدعا کا اثر ہے. خدا نے کسی کافر کو ایسا رسوا نہیں کیا جتنا علی کی ولایت کا اعلان کرنے والے کو رسوا کیا. یہ تو اللہ نے دنیا میں عذاب دیا ہے، آخرت کا عذاب تو رکھا ہوا ہے. لہذا آپ اس غدیر کو سنبھال کے رکھیے. اور میں نہیں تھا لیکن مجھے خوشی ہوئی کہ اس مرتبہ جو جلوس سے غدیر نکلا اس میں منتظمین نے واقعی علی علیہ السلام کے دل کو خوش کیا. خدا آپ سب کو سلامت رکھے اور اسی طرح سے جلوس نکالنے کی توفیق عطا کرے کہ ایسے جلوس نکالیے جس میں مولا خود آنے کے لیے تیار ہو. ہمیں ویڈیو بھیجنا نہ پڑے، مولا کے فوٹوگرافر خود آپ کی تصویریں لے کر کے جائیں. اخباروں سے خبریں نہ ملیں، فرشتے لے کے جائیں علی یہ آپ کا جلوس نکلا ہے. امید ہے آپ اسی طرح کی پابندی محرم میں بھی کریں گے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ محرم کے جلوسوں میں
امام زمانہ ہیں اور مجلسوں میں جناب زہرا ہیں، تو پوری طرح سے اسلامی آداب کا خیال رکھیں۔ ہم اس کی پرواہ نہ کریں ہمارے مجلس میں کون سیٹ آتا ہے، کون بڑا آتا ہے، کون عالم آتا ہے، کون جاہل آتا ہے، کون ایسا، کچھ نہیں پر وہ آئے یا نہ آئے، ہم اپنی مجلس ایسے بنائیں جس میں زہرا آنے کے لیے تیار، جلوس میں کوئی انجمن آئے یا نہ آئے، ہم جلوس بیٹھا اٹھائیں کہ جس میں وارث حسین آنے کے لیے تیار ہو۔ امید ہے کہ آپ لوگ، خدا سب کو سلامت رکھے، اور جن لوگوں نے کام کیا ان کو بھی سلامت رکھے، جنہوں نے ساتھ دیا ان کو بھی سلامت رکھے، اور امید ہے کہ جو چھوٹی موٹی باتیں رہ گئی ہیں وہ آئندہ سال وہ بھی نہیں ہوں گی، اور ہم ایسا جلوس اٹھا لیں گے جس میں آگے آگے مولا چل رہے ہوں گے اور فرشتے ساتھ دے رہے ہوں گے۔ خدا غدیر کے سلسلے کو جاری رکھے اور ہمیں توفیق دے ایک ایسے غدیر مانانے کی جس دن وارث غدیر ممبر پر ہو اور ہم روز غدیر وارث غدیر کے ہاتھوں پر بیعت کر رہے ہوں اور ان کو ان کی ولایت کی مبارکباد دے رہے ہوں۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد ولم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما على بقية الله في العالمين، واللعنة الدائمة الباقية على أعدائه أجمعين۔ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيع ظلومنا وطبيب قلوبنا أبي القاسم محمد، اللهم صل على سيدنا مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب سيد الوصيين، اللهم صل على سيدنا مولاتنا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، اللهم صل على الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وإمامي المسلمين، اللهم صل على علي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق أئمة المسلمين، اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي التقي الجواد أئمة المسلمين، اللهم صل على علي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي الأزكري إمامي المسلمين، اللهم صل على سيدنا ومولانا صاحب الهيبة الأزكرية والغيبة لله الحجة بن الحسن القائم المنتظر المهدي، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ پروردگار امام کے حضور میں تعجیل فرما، عرافت و بلا سے ہمارے امام کی حفاظت فرما، ہر طرح کے رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما۔ پروردگار پروردگار ہمیں غدیر کے راستے پر ثابت قدم رہنے کی توفیقات عنایت فرما، پروردگار اعلان غدیر کو دنیا تک پہنچانے کی ہمیں سعادت نصیب فرما،
پروردگار ولایت اہل بیت پر زندہ رہنے اور ولایت اہل بیت پر مرنے کی سعادت نصیب فرما. پروردگار جن لوگوں نے ولایت اہل بیت کا دفاع کیا ہمیں بھی مدافعان ولایت اہل بیت علیہ السلام میں شمار فرما. پروردگار اہل بیت کی ولایت کر کے ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. ہمارے جوانوں کو بہترین جوانوں میں شمار فرما. پروردگار ہمارے عورتوں اور بچیوں کو بہترین عورتوں بچیوں میں شمار فرما. پروردگار ہمارے جو بچے امتحانات میں شریک ہو ان کو اچھے اچھے نمبروں سے کامیابی عنایت فرما. پروردگار جس طرح تو نے اہل بیت کو ساری دنیا میں برترین مخلوق قرار دیا ہمیں چاہنے والوں کو بھی بہترین مخلوقات میں شمار فرما. ہمیں اپنے عمل سے اپنے امام وقت کو راضی و خوشنود کرنے کی توفیقات عنایت فرما. جتنے بیمار ہیں جن لوگوں التماس دعا ان سب کو شفائے کامل عاجل عنایت فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام کی سلامتی کے لیے، بیماروں کی شفا کے لیے، جوانوں کی کامیابی کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه یکشف السوء. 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 امن یجیب المضطر اذا دعاه.